اسہ کیا مسلمانو صرف بڑھ ماس اسہ کیا صرف کٹ ماس اسہ کیا ناٹ اسہ کیا ڈانس اسہ کیا ڈسکو سانے ماسٹرن تو یہاں ڈسکو نائنتھ بچے آسان ناتر ہماسن چورس کرنا استغفر اللہ ہیو ماسٹر جی سات ساس تنخواہ بیت المال مجھ دمہ پانچ روپیہ زر ترے لچھ تم نیزو سانے بچوں ہند فیوچر بچو ڈانسر بنہان سنگر بنہان ٹک ٹاکر بنہان سوری ماسٹر چھری سوری سو کچھ نہیں اڑ سکول مجھ ونکس اللہ لگا اور ماسٹر چھ ونکس بچن صحیح تربیت کر مگر افسر ہند بے ناؤ تمو بدائی بچ بڑ بڑ افسر ڈاکٹر بن گیا انجینئر بن گیا پروفیسر بن گیا لیکن اللہ کا باغی ہے نبی کا باغی ہے.